نواز شریف کو ہر وقت ماہر امراض قلب کی ضرورت، ایسی جگہ منتقل کیا جائے جہاں مریض کے لیے تمام سہولیات موجود ہوں۔ موجودہ صورتحال سے متعلق ذاتی معالج سے بھی مشاورت کی جائے، میڈیکل بورڈ کی سفارشات لاہور نیوز کو موصول۔ ہم مشکل حالات سے نکل چکے ہیں، عمران خان روزانہ 16 سے 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں۔ ملکی تاریخ کا ایک نیا اور سنہرا دور شروع ہونے والا ہے۔ ہماری حکومت 5 سال بعد مزید 5 سال بھی رہے گی۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی نعیم الحق کا گارڈن ٹاؤن پارٹی سیکرٹیریٹ میں تقریب سے خطاب۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن بھی نیب کے ریڈار پر آ گئی۔ غیر قانونی بھرتیاں، افسران کی جعلی ڈگریوں کا انکشاف، نیب نے درخواست گزار کو ریکارڈ سمیت 12 فروری کو طلب کر لیا۔ اسکولوں میں سولر پینل لگانے کا فیصلہ، 2 سالوں بعد بھی اسکولوں میں سولر پینل نہ لگ سکے۔ محکمہ نے پینل لگانے کے لیے نئے سرے سے معلومات جمع کرنا شروع کر دیں۔ تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ جاری۔ کھوکھر پیلس سمیت دیگر غیر قانونی تعمیرات کا معاملہ، ایل ڈی اے افسران کے گیش شکنجہ کسنے لگا۔ اینٹی کرپشن نے کل ایل ڈی اے کے 6 افسران کو طلب کر لیا۔ اور سی سی پی لاہور، بی اے ناصر کی ہفتہ وار کھلی کچہری، عوامی شکایات سنی، موقع پر حل کرانے کے احکامات جاری۔ ضلع انتظامیہ نے کھلی کچہریوں کی عمل درآمد رپورٹ جاری کر دی۔ 284 عرضیاں 128 کو حل کیا۔ We'll be right back.